बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 11 अप्रैल 2022 पाकिस्तान की तारीख़ में ये एक नहायत अहमियत का हामिल दिन है। कुछ लोग इसको तारीख़ दिन कह रहे हैं, स्याह रोज़ कह रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए ये ताबनाक रोज़ है। इस रोज़ क्या हुआ? शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया। इमरान खान की हुकूमत 2 रोज़ पहले 9 और 10 तारीख की आधी रात को तब्दील कर दी गई थी। उन पर अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग हो गई थी। 3 अप्रैल को वोटिंग होनी थी, लेकिन उस रोज़ स्पीकर ने यह कहकर करारदाद मुस्तरद कर दी कि ये बैरूनी साजिश है, अमेरिका के ख़त के ज़रिए ये सारा कुछ हो रहा है, ये फॉरेन फंडेड रजीम चेंज है, रजीम चेंज ऑपरेशन भी इसको कहा गया। 3 अप्रैल को ये मामला कासिम सूरी डिप्टी स्पीकर ने कौमी असम्बली में ख़त्म कर दिया। फौरी तौर पर अपोजिशन सुप्रीम कोर्ट में चली गई और सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान, 5 जज साहिबान, वो शायद पहले ही तैयार बैठे थे। इतवार का दिन था, उन्होंने सो मोटो लिया और अफ्तारी तक उन्होंने कुछ देर के लिए समाअत की और मामला अगले दिन तक मौखर कर दिया गया। 4-5 रोज़ के बाद उनकी तरफ से एक फ़ैसला आ गया जिसमें कहा गया कि दोबारा से वोटिंग करवाई जाए, दोबारा से सारा मामला शुरू किया जाए। वो आप लोगों के सामने है। सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच की तरफ से ये कहा गया कि आप यूँ समझें कि जो 9 अप्रैल को इजलास होना है वो 3 अप्रैल का इजलास है। 9 अप्रैल को जो इजलास हुआ उसको आप ये समझ लें कि ये 2 दिन की एक्सटेंशन थी, 2 दिनों का ये इजलास था। गोया आप यूँ समझ लें कि ये दिन 24 घंटे के बजाय 48 घंटे का दिन था, जिसकी आधी रात को 12 बजे कौमी असम्बली में वोटिंग हो गई। इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा हो गया। मैं ये समझता हूँ कि 3 अप्रैल वो कुदरत की तरफ से एक ऐसा इवेंट बन गया जिसमें बहुत से लोग आगे जाकर एक्सपोज होने थे, बहुत से अदारे आगे जाकर उनका पता चलना था कि उनका क्या किरदार रहा है। तो ये शायद कुदरत की तरफ से ऐसा कोई अरेंजमेंट किया गया था, कोई मैनेजमेंट की गई थी कि 3 अप्रैल को कासिम सूरी की तरफ से, डिप्टी स्पीकर की तरफ से करारदाद को मुस्तरद किया गया और मामला फिर 9 अप्रैल तक आ गया। एक तो जज साहिबान ने 3 अप्रैल को इतवार के रोज़ सो मोटो नोटिस लिया था और अदालत लग गई थी, और उसके बाद फिर जब मामला 9 अप्रैल को गया तो सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान फिर एक दफ़ा सुप्रीम कोर्ट में इकट्ठे हुए। किस लिए इकट्ठे हुए? ये 9:30 बजे रात का टाइम था, इजलास जारी था, उसमें तकारीर हो रही थी, वोटिंग का इम्कान नज़र नहीं आता था। तो अपोजिशन की तरफ से मामला फिर अदालत ले जाया गया, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि अपोजिशन की तरफ से ले जाया गया या क्या कुछ हुआ। ये भी एक अफवाह चल रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को तब्दील करना चाहते हैं। तो शायद सुप्रीम कोर्ट का बेंच इसलिए इस मकसद से गया था कि इस सारी कार्रवाई को अगर ये कुछ होता है तो इसको रोक दिया जाए। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब अतर मिनल्लाह, उन्होंने भी अपनी अदालत खोल ली। उन तक पता नहीं क्या इतला पहुंची थी। बहरहाल ये मामला रात आधी जब गुजर चुकी थी उस वक्त ख़त्म हो गया और जज साहिबान अपने अपने घरों को चले गए। अतर मिनल्लाह साहब के सामने एक एप्लीकेशन रखी गई कि इमरान खान और उनके साथियों का नाम ECL में शामिल किया जाए। उन्होंने 2 रोज़ बाद की तारीख़ देते हुए इस समाअत को मुलतवी कर दिया। मैंने जैसा कि अर्ज़ किया है कि 3 अप्रैल को अल्लाह ताला की तरफ से शायद ये अरेंजमेंट की गई थी, मैनेजमेंट की गई थी कि 9 अप्रैल को बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा, बहुत से लोग एक्सपोज हो जाएंगे, और ऐसा ही हुआ। इमरान खान अपने ऑफिस में थे, वज़ीर-ए-आज़म हाउस में थे, कौमी असम्बली की कार्रवाई चल रही थी। जैसे ही ये ख़बरें सामने आने लगीं कि तौहीन अदालत के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाज़े खुल रहे हैं और साथ ही आर्मी चीफ़ के हवाले से ख़बर भी आ गई, तो वहाँ पे फौरी तौर पर जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए। उन्होंने अपनी अदालत लगा ली, लेकर किसी समाअत का मौका नहीं आया। इसी तरह से थोड़ी बहुत समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हुई। और फिर ये हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इमरान खान की सहाफ़ियों के साथ भी मुलाकात थी और उन्होंने वफाकी काबीना का इजलास भी बुलाया हुआ था जिसमें डीक्लासिफाई करना था उस लेटर को जो अमेरिका की तरफ से आया था, जिसको साजिश करार देकर डिप्टी स्पीकर ने करारदाद अदम एतमाद को मुस्तरद किया था, उसको डीक्लासिफाई करने की वहाँ पे कार्रवाई शुरू हुई। ये मामला चल रहा था कि TV चैनल पर ये खबरें आने लगी
کہ اسلام آباد میں فوج آ گئی ہے، راستے سیل کر دیے گئے ہیں، نقل و حرکت پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس حوالے سے ہم الگ سے بھی لاگ کریں گے، لیکن ہم اسی معاملے پر رہتے ہیں کہ کس طریقے سے لوگ ایکسپوز ہو گئے۔ ایک تو یہ دیکھ لیجئے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے عدالتیں آدھی رات کو کیوں کھول دی گئی؟ صرف اس لیے عمران خان کے خلاف، سپیکر کے خلاف، یا وہ لوگ جو قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرنی ہے، یا پھر وہ جو افواہیں تھیں کہ آرمی چیف کو تبدیل کیا جا رہا ہے اس حوالے سے اگر کوئی فیصلہ ہو جاتا تو اس کو ریورٹ کرنا ہے۔ دونوں میں سے کسی بھی ایک معاملے کو ٹیک اپ کیا جانا تھا۔ بہرحال وہ دونوں معاملات سامنے نہیں آئے، اور پھر فوج کی طرف سے آدھی رات کو گشت کیوں کی گئی، اور اس وقت تک ساری صورتحال نارمیلٹی کی طرف چلی گئی جب یہ پتہ چلا کہ عدم اعتماد کے حوالے سے کارروائی شروع ہو گئی ہے، ووٹنگ شروع ہو گئی ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ 3 اپریل کو اگر یہ سارا معاملہ ختم ہو جاتا، ووٹنگ ہو جاتی یا معاملہ جس طرف بھی جانا تھا چلا جاتا، تو اس صورت میں کسی طور پر بھی وہ لوگ ایکسپوز نہ ہوتے جو اس سارے معاملے کے پیچھے اب نظر آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے کوئی وثوق کے ساتھ نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس سارے معاملے کے پیچھے، عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے پیچھے امریکہ یقیناً ہے، اپوزیشن تو تلی بیٹھی ہے، اور ان کے ساتھ اور کون کون لوگ تھے، کون کون کردار تھے، وہ سارے کا سارا 9 اپریل کو اس لیے واضح ہو گیا کہ 3 اپریل کے معاملے پر سپریم کورٹ کی طرف سے نوٹس لیا گیا تھا۔ اب بات کو تھوڑا مزید آگے بڑھاتے ہیں، ذرا چلے جاتے ہیں 1971 میں۔ 1971 میں کیا ہوا تھا؟ 1971 میں کیا ہوا تھا؟ پاکستان ٹوٹ گیا تھا۔ کن کرداروں کی وجہ سے؟ سب سے بڑے کردار پاکستان توڑنے میں جو ملوث تھے اپنے اپنے طور پر، ایک تو جناب ذوالفقار علی بھٹو، جن کو یہ خبر تھا کہ وہ کسی طریقے سے بھی وزیر اعظم پاکستان بن جائیں، لیکن شیخ مجیب الرحمان کی اکثریت تھی، ان کے ہوتے ہوئے ذوالفقار علی بھٹو کا وزیر اعظم بننا ناممکن تھا۔ انہوں نے ایسا جال بچھایا، ایسی چال چلی کہ پاکستان 2 لخت ہو گیا، اور پھر مجیب الرحمان اور اندرا گاندھی، ان کا گٹھ جوڑ وہ بھی موجود تھا، جو پاکستان کے 2 لخت ہونے میں ایک کلیدی کردار ادا کر گیا۔ اس کے علاوہ بھی پاکستان کے 2 لخت ہونے میں کئی ممالک ملوث ہوں گے، کئی اور بھی کردار ہوں گے، جیسا کہ یحییٰ خان ہے یا جنرل نیازی ہے، لیکن ان کی بدنیتی اس میں شامل نہیں تھی۔ ان کی نااہلیت ہو سکتی ہے، ان کی غفلت ہو سکتی ہے، یا دیگر کردار بھی ہوں گے، لیکن مین کردار جو پاکستان توڑنے میں بدنیتی رکھتے تھے وہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے، وہ اندرا گاندھی تھی، وہ شیخ مجیب الرحمان تھے۔ اور ان کا پھر انجام کیا ہوا تھا؟ شیخ مجیب الرحمان 1974 میں اپنے پورے خاندان سمیت ان کو قتل کر دیا گیا۔ ان کی ایک بیٹی بچی تھی، حسینہ واجد، جو آج وزیر اعظم ہیں۔ خاندان پورے کا پورا تتر بتر ہو گیا، تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ اندرا گاندھی کے ساتھ کیا ہوا؟ 1984 میں اسے بھی قتل کر دیا گیا۔ اس کے خاندان کے ساتھ کیا ہوا؟ ان کا ایک بیٹا سنجے گاندھی، وہ ایک حادثے میں مارا گیا، اور ان کا ایک بیٹا راجیو گاندھی، وہ قتل ہو گیا۔ یہ خاندان بھی تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ اقتدار میں آنے کو آپ کامیابی نہیں کہہ سکتے۔ اور پھر ذوالفقار علی بھٹو، اس خاندان کے ساتھ کیا ہوا؟ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، جو بھی معاملات تھے۔ اور ان کا ایک بیٹا، اس نے خودکشی کر لی، یا یہ قتل کا الزام لگاتے ہیں اس کی بیوی پر ہی، شاہ نواز بھٹو۔ اور ان کا دوسرا بیٹا مرتضیٰ بھٹو، ان کو بھی قتل کر دیا گیا، اور ان کی بیٹی بے نظیر بھٹو، اس کو بھی قتل کر دیا گیا۔ اور یہ سمجھ لیں کہ پاکستان توڑنے والے تینوں کرداروں کا کس طریقے سے بھیانک انجام ہوا تھا۔ اب ذرا جاتے ہیں اس معاملے میں جو عدم تحریک اعتماد عمران خان کے خلاف لائی گئی ہے، اس میں کون سے کردار ہیں؟ بلا شبہ امریکہ ہے، پی ڈی ایم کی پوری قیادت ہے، پیپلز پارٹی ہے، اور پھر وہ لوگ بھی ہیں جن کی اشیر بات سے عمران خان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ میں نے جس طرف اشارہ کیا، بلکہ نام لے کے بتایا کہ پاکستان توڑنے والوں کی کس طریقے سے قدرت نے گرفت کی تھی، اور عمران خان جو اسلاموفوبیا کے خلاف بات کر رہا تھا، رحمت اللہ عالمین جس نے اتھارٹی بنا دی، جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، کامیابی سے پاکستان کو لے کر آگے جا رہا تھا،
خودداری اس کا مطمع نظر تھا، لیکن وہ لوگ جو خوددار نہیں ہیں، امریکہ کے وفادار ہیں، امریکہ کے ایجنٹ ہیں، کچھ لوگ ان کو غدار بھی کہتے ہیں۔ بہرحال یہ معاملہ آگے چل کر کھلے گا کہ یہ لوگ کتنے پاکستان کے وفادار ہیں، کتنے غدار ہیں۔ بہرحال ان کی طرف سے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی گئی۔ امریکہ کی چاپلوسی میں شہباز شریف صاحب پاکستان کے وزیر اعظم نہیں بلکہ وہ امریکہ کے وائس رائے بنے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے دن تک اس کرسی پر براجمان رہتے ہیں۔ پاکستان توڑنے والوں کا کیا حشر ہوا تھا، اور یہ پاکستان کو جوڑنے والوں کے خلاف جس طریقے سے لوگ سامنے آئے ہیں، گٹھ جوڑ بنا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا انجام بھی کوئی خیر کا انجام نہیں ہوگا۔ شکلیں کون سی یاد رکھنی ہیں؟ شکلیں یاد رکھیں۔ پہلے تو پی ڈی ایم کی قیادت جناب نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز شریف، مولانا فضل الرحمان، اور پی ڈی ایم کے جتنی دوسری قیادت ہے، جتنے لیڈر ہیں، اور ان کے نام بھی لینا شروع کر دیں پارٹیوں کے، وہ بھی ختم ہونے میں نہیں آتے۔ اور جس طریقے سے پھر اتحادیوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ کر ان کی کمر میں چھرا گھونپا، ان کی شکلیں بھی یاد رکھنے والی ہیں۔ چودھری شجاعت حسین، ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی، باپ کے سارے لوگ، بلوچستان عوامی پارٹی، اور پھر جو کردار ہماری عدلیہ کی طرف سے ادا کیا گیا، جو ہمارے جرنیلوں کی طرف سے، پاک فوج کی قطعی طور پہ بات نہیں کی جا سکتی۔ پاک فوج متحد ہے، پاک فوج محب وطن ہے، پاک فوج مضبوط ہے، لیکن جن دو جرنیلوں نے یہ معاملہ دیکھا اور ٹیک اپ کیا اور سب کو سپورٹ دی، وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں، جنرل ندیم احمد انجم صاحب ہیں، اور پھر ہمارے جج صاحبان جناب عمر عطا بندیال صاحب، اعجاز الحسن صاحب، منیب اختر صاحب، مظہر عالم میاں خیل صاحب، جمال خان مندو خیل صاحب، یہ لوگ ہیں جن کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی کہ جب ان لوگوں کے سامنے موقع آیا پاکستان کی حفاظت، پاکستان کے تحفظ کا، پاکستان کو مضبوط بنانے کا، پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو ناکام بنانے کا، تو یہ لوگ کس طرف کھڑے ہو گئے تھے۔ اور پھر عمران خان نے اپنی صحافیوں کے ساتھ ملاقات میں، جو وزیر اعظم ہاؤس میں ان کی آخری ملاقات تھی، انہوں نے کہا، صحافیوں سے پوچھا کہ آج مجھے بتایا جائے کہ ہے کوئی جو آج میرے خلاف کھڑا نہیں ہو گیا۔ ان کا اشارہ اداروں کی طرف تھا، ان کا اشارہ بڑی بڑی شخصیات کی طرف تھا، اور شاید اپنے دوستوں کی طرف بھی ہو، تو سب نے یک زبان ہو کر کہا کہ نہیں، کوئی کسر نہیں رہ گئی۔ عمران خان اس وقت وزیر اعظم پاکستان ہوتے ہوئے بھی تنہا کھڑا تھا، اور ایک تنہا شخص اور بھی تھا۔ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہو رہی تھی، اور ووٹنگ کرانے والے، کامیابی حاصل کرنے والے بڑے پرجوش ہو کر تقریریں کر رہے تھے۔ محمد علی خان نے بھی ایک وہاں پہ تقریر کی، اس کا تھوڑا سا حصہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ جناب چیئرمین صاحب، ایک وہ بھی وقت تھا دنیا نے دیکھا کہ یہاں پہ امریکن بوٹس آئے، ایبٹ آباد آپریشن ہوا، اور ایک یہ بھی وقت ہے کہ وہ وہاں منصوبے بناتے رہے کہ اگر عمران خان کی حکومت نہ گری تو پاکستان things will get tough for پاکستان، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں اگر عمران خان کی حکومت گر گئی اور عدم اعتماد جو آپ نے ابھی کامیاب کی ہے کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے۔ میرے چیئرمین صاحب، اللہ کے 99 ناموں کے نیچے بیٹھ کے ہم ماہ رمضان میں اللہ سے معافی کے خواستگار ہیں، امریکہ سے معافی کے خواستگار نہیں، لیکن پھر بھی آپ جیتے ہیں آج، ہم گریس سے برداشت کریں گے۔ لیکن یہ میری بات یاد رکھیے گا، یہ میری بات یاد رکھیے گا جناب چیئرمین صاحب، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کچھ جاگ نہ جائے، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ دوبارہ سناؤ، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا، اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے۔ جناب چیئرمین صاحب، مجھے اس بات پہ فخر ہے
कि मेरा लीडर खड़ा रहा, झुका नहीं, बिका नहीं, डरा नहीं, आखिरी गेंद तक खड़ा रहा। और इमरान खान का आप क्या मुकाबला करोगे? उसका एक सिपाही यहाँ आपके पीछे खड़ा है अल्लाह ताला के करम से। तो आखिर में जनाब चेयरमैन साहब, आखिर में मैं ये कहना चाहता हूँ, जनाब चेयरमैन साहब, मेरी दुआ है मेरा मुल्क, मेरा पाकिस्तान आगे बढ़ता रहे, मेरी दुआ है कि मुल्क को, पाकिस्तान को मजबूत करते रहे। लेकिन इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह कहता है वक़ुल जाअल हक़ व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, और कह दीजिए मेरे हबीब कि जब हक आता है तो बातिल मिटता है, और बातिल तो है ही मिटने के लिए। जल्द इमरान खान साहब इंशाअल्लाह अवाम की ताकत से एक बार फिर इसी कुर्सी पे विराजमान होगा, 2/3 अक्सरियत से होगा, और इंशाअल्लाह इमरान खान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और मेरे करोड़ों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और वोटर्स और सपोर्टर्स को आज की ये डिफेंस, आज का ये खड़ा होना और आपका आज की रेजिस्टेंस मुबारक हो। आज भी पाकिस्तान में कुछ लोग ऐसे हैं जो साम्राज्य के सामने खड़े हैं, जो अमेरिका के सामने खड़े हैं, जो यहूद और हनूस के सामने खड़े हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। तो ये है मोहम्मद अली ख़ान की तकरीर, जिसमें उन्होंने ललकारते हुए जो कुछ कहा वो आपने सुन लिया। बात हम कर रहे थे 48 घंटे के दिन की। 48 घंटे के दिन का इख्तिताम हुआ, लेकिन बहुत से लोगों को एक्सपोज कर गया। इमरान खान ने इतवार की रात के लिए पूरे मुल्क में एक कॉल दी थी। उस कॉल पर लोग झूम कर सामने आए, हज़ारों की तादाद में हर शहर में लोग इकट्ठे थे। मैं खुद लिबर्टी चौक रात को 1:30 बजे गया था। 1:30 बजे पहले जैसी रौनक तो नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे लोग आ रहे थे, लोग जा रहे थे, लोग पुरजोश थे, नारेबाजी कर रहे थे। लेकिन उससे पहले जो हमारे इलाके के लोग गए थे वो बता रहे थे कि कलमा चौक से लेकर लिबर्टी तक तेल धरने की जगह नहीं थी, ट्रैफिक बिल्कुल बंद थी, लोगों को मुश्किलात का सामना भी था, जिनको पता नहीं था कि यहाँ पे क्या होने जा रहा है। तो इस हवाले से मज़ीद भी लाग हम आइंदा करेंगे। सर दस्त इसी पर ख़त्म करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।